حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ترمذی میں حدیث آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ سے ایسے حیا کرو کہ جیسے حیا کرنے کا حق ہے. قرآن کہتا ہے نا وَاتَّقُ اللَّهَ حَقَّ تُقَاتِهِ, اسے ایسے تقویٰ کرو جیسے کہ تقویٰ کرنے کا حق ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ سے ایسے حیا کرو کہ جیسے حیا کرنے کا حق ہے. تو راوی کہتے ہیں کہ صحابہ اکرام نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا شکر ہے کہ ہم سب اللہ سے حیا کرتے ہیں, اللہ کا شکر ہے ہم سب اللہ سے حیا کرتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسے نہیں, بلکہ حیا کا حق یہ ہے کہ تم حفاظت کرو اپنے سر کی اور جو کچھ اس میں ہے. سر میں کیا کیا ہے؟ آنکھ, کان, زبان, دماغ. تم حفاظت کرو اپنے سر کی اور جو کچھ اس میں ہے, اور تم حفاظت کرو اپنے پیٹ کی اور جو کچھ اس کے ساتھ لگا ہے, یعنی شرمگاہ وغیرہ, اور ہڈیوں کے گل جانے اور سڑ جانے کی فکر کرو. ہڈیوں کے گلنے اور سڑنے کی فکر کرو. اور جو شخص آخرت کا خواہش مند ہے اسے چاہیے کہ دنیا کی زیب و زینت کو ترک کر دے. اور پھر آپ نے فرمایا جس نے یہ سارے کام کر لیے, سر کی حفاظت کی, پیٹ اور اس کے ساتھ کی حفاظت کی, ہڈیوں کے گلنے سڑنے کی فکر کی, اور آخرت کی خواہش کے لیے دنیا کی زینتوں کو ترک کیا, تو آپ نے فرمایا جس نے یہ سارے کام کیے اس نے گویا اللہ سے ویسی حیا کی جیسے کہ حیا کرنے کا حق ہے. اللہ کی حیا کا حق یہ ہے کہ ہڈیوں کے گلنے سڑنے اور ختم ہو جانے, بسیدہ ہو کے چور چور ہو کے اڑ کے سفوف بنا کے اڑا دیے جانے کے مرحلے کی جائے. اللہ